बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे, एक तो इमरान खान समेत दीगर पीटीआई रहनुमाओं के ख़िलाफ़ दर्ज मुकदमात की फहरिस्त तैयार। नया क्रैकडाउन होगा और होने जा रहा है, फहरिस्त तैयार है, किन किन कौन कितने कितने मुकदमात किस पर हैं। और दूसरा, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का अपनी बिजली डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी बनाने का फ़ैसला। और तीसरा, सनम जावेद का जो है मुकम्मल अज़्म खान साहब के साथ खड़ी है। और चौथी बात कि नीला पीला चैनल फिर प्रोपेगेंडे पर आ गया और राना सनाउल्लाह साहब की फिर धमकियाँ दोबारा शुरू हो गई हैं। सबसे पहले बात करते हैं इमरान खान समेत दीगर पीटीआई रहनुमाओं के ख़िलाफ़ दर्ज मुकदमात की फहरिस्त तैयार। पुलिस ने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान समेत दीगर रहनुमाओं के ख़िलाफ़ मुकदमात की फहरिस्त तैयार कर ली है, जबकि ज़मानत हासिल न करने वाले रहनुमाओं को गिरफ़्तार करने की तैयारियां भी शुरू कर दी गई हैं। पुलिस की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद में बानी पीटीआई के ख़िलाफ़ 42 मुकदमात दर्ज हैं। 19 मुकदमात में ज़मानत नहीं ली गई। इसके अलावा पीटीआई के सीनियर रहनुमा साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने 16 में से 3 केसेस में ज़मानत नहीं ली। रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ थानों में 18 मुकदमात हैं और अली अमीन गंडापुर को 2 के अलावा दीगर तमाम मुकदमात में ज़मानत मिल चुकी है। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने 4 और अली नवाज अवान ने 5 केसेस में ज़मानत नहीं कराई। साबिक वफाकी वज़ीर हमाद अज़हर ने 3 मुकदमात में से किसी में भी ज़मानत नहीं ली, जबकि एक मुकदमे में वो अदालती मफरूर हैं। और साबिक वफाकी वज़ीर मुराद सईद भी एक मुकदमे में मफरूर हैं और 8 मुकदमात में से 2 में ज़मानत नहीं ली। साबिक वज़ीर जो हैं असद उमर के ख़िलाफ़ मजमूई तौर पर 21 केसेस दर्ज हैं। 3 मुकदमात में पुलिस को मतलूब हैं। तो ये अब वो सारे मामला हैं, ये कुछ चीज़ें सामने आई हैं और कितने हिडन केसेस हैं। लेकिन मुझे ये नहीं समझ आ रही कि अगर पाकिस्तान की अदालतें इंसाफ अगर देने का सोच लें तो याद रखें कि जैसे ही इमरान खान को ये इद्दत केस जो है जो लटकाया गया है, अब दोबारा उसकी सुनवाई होने जा रही है, तो उस पर अगर फौरी तौर पर उस केस का फ़ैसला देते साथ ही तमाम मुकदमात की लिस्ट मंगवाएं और वहाँ पर ज़मानत दें। इसी तरह बाकी लोगों पर भी इतने मुकदमात हर बंदे पर बनाए हैं, कोई समझ नहीं आ रही ये करना क्या चाह रहे हैं। और ये खुद रोते थे इन पर जो मुकदमात हैं। शहबाज शरीफ साहब पर वो वाला केस था, अकाउंट में पैसे, वो चपड़ासी के अकाउंट में पैसे कैसे डाले गए, वो केस था। कोई सियासी केसेस नहीं थे इन पर, लेकिन ये इतने बुग़्ज़ में अंधे हो चुके हैं, इतने पागल हो चुके हैं जिसे कह सकते हैं आप, कि ये हर हद पूर करने के लिए तैयार हैं। और ख़बरें तो ये भी आ रही हैं, ये मुलाकातें कर रहे हैं, हम किसी इमरान खान को किसी न किसी तरीके से कोट लखपत जेल आप भेजें, हम संभाल लेंगे। इनके बस की बात नहीं है इमरान खान को संभालना, ये इनकी गलत फहमी है। ये जब तक सर पर हाथ है ना इस्टेब्लिशमेंट का, उसके अलावा ये इनकी हिम्मत भी नहीं है ये इमरान खान की तरफ देख भी जाए। ये पता नहीं, ये तो सनम जावेद से डरे बैठे हैं, ये तो डॉक्टर यास्मीन राशिद से डरे बैठे हैं, ये तो ख़वातीन से डरे बैठे हैं, इन्होंने क्या करना है आगे चलकर। और सनम जावेद ने ये बात कही है, खान साहब ने कहा था मेरी ख़वातीन को ये नहीं रहा सकते और हम ये साबित करके दिखाएंगे। सलाम है शेरनी खातून को कि जिसने अभी तक अपना बुलंद करके रखा हुआ है। आप देखें उसके छोटे छोटे बच्चे हैं लेकिन वो डट के खड़ी हैं। इसी तरह आलिया हमजा, इसी तरह डॉक्टर यास्मीन राशिद, आप देख लें 70 साल की उम्र में वो भी ये सारा कुछ। इसी तरह मियाँ महमूद रशीद, मतलब एक लंबी फहरिस्त है जो आपको बताऊं तो हैरान रह जाएं आप। कोई बहुत सारे ऐसे हैं नाम जो नाम हम लेते नहीं हैं क्योंकि वो ज़्यादा मशहूर नहीं है, लोगों को मालूम नहीं है, लेकिन एक बड़ी लंबी फहरिस्त है। देखते हैं कि ये ऐसे मुल्क को चला पाएंगे, मुझे नहीं लग रहा ये चला पाएंगे। और दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने अपनी बिजली डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी बनाने का फ़ैसला किया है। उन्होंने कहा हमारा सूबा वफाक को सस्ती तरीन बिजली देता है, मगर वफाक बदले में हमें महंगी करके दे रही है और नारवा सलूक लोड शेडिंग कर रही है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पावर जनरेशन तो कर रही है, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी ना होने की वजह से बिजली नेशनल ग्रिड में चली जाती है। वफाक सूबे को पैसे अदा करता है, न पूरी बिजली फराहम करता है। फेज जोन में सस्ती बिजली और इंडस्ट्रियल जोन को
کو فراہم کی جائے گی، اور یہ بات کہی ہے صوبائی وزیر قانون و خزانہ آفتاب عالم ایڈوکیٹ نے۔ اور اسی کے پیش نظر آپ دیکھ لیں کہ چونکہ علی امین گنڈا پور نے جارحانہ رویہ اختیار کیا ہوا ہے، تو احمد میر صاحب کے پروگرام میں ان سے پوچھا گیا کہ علی امین گنڈا پور تو بہت زیادہ جو ہے وہ اگریسو چل رہے ہیں، وہ اپنا حق مانگ رہے ہیں، لیکن انہوں نے کیا کہا، پہلے معافیاں منتیں تر لیں اور اب پھر گلا پکڑنے کی طرف آگے، کیونکہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید ہم دوبارہ گلا پکڑیں گے۔ تو وہ جو تحریک انصاف والے ہیں ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے جو کرنا تھا کر لیا، انہوں نے اندر تو جن کو رکھا ہوا ہے وہ اندر سزائیں بھگت رہے ہیں، ان کو زبردستی اندر قید رکھا گیا ہوا ہے، سختیاں بھی کی ہوئی ہیں، سارا کچھ، لیکن وہ ٹوٹنے کے لیے تیار نہیں۔ تو اور اب کیا کریں گے عمران خان کے ساتھ؟ مزید کیسز میں سزائیں سنائیں گے، وہ پھر اڑ جائیں گی۔ تو یہ تو سارا کچھ ہوگا۔ تو انہوں نے باقاعدہ طور پر رانا ثناء اللہ صاحب نے دوبارہ دھمکیاں دینی شروع کی۔ انہوں نے کہا علی امین گنڈا پور کو بھی جو ہے نا اٹھا کر باہر پھینکا جا سکتا ہے، یعنی کہ یہ گورنر راج کی طرف اشارہ دے رہے ہیں کہ ہم گورنر راج لگا دیں گے، مقصد یہی ہے۔ لیکن اب اتنا آسان نہیں ہے، اب ان کو سوچنا ہوگا کہ یہ کیسے کر رہے ہیں، یہ اب اتنا آسان نہیں رہ گیا۔ اور نیلے پیلے چینل کا ایک اور پروپیگنڈا ہے، وہ کہہ رہے ہیں عمران خان کو جو ہے نا بنی گالہ کے کاغذات پورے نہیں ہو رہے تھے۔ یہ مجھے جنرل باجوہ صاحب نے کہا جی مجھے فیض حمید نے آ کر بتایا اور ان کو نہل کیا جا سکتا ہے، پھر میں نے بچایا۔ خان صاحب کی جو ہے نا وہ عمران خان کی 40 سالہ پرانی رسیدیں دستیاب نہیں تھی، تو جناب جمائمہ خان نے کیا بھیجا تھا؟ یہ جھوٹ کی بھی اتنی انتہا کرتے ہیں نا، یہ نیلا پیلا چینل جو ہے اس کو کام ہی کوئی نہیں ہے۔ اور شاہ زیب خان زادہ کا یہ پروگرام ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ تو یہ باقاعدہ طور پر اتنا لوگ ان سے نفرت کرتے ہیں، ان کے چینلز نہیں دیکھتے، اپنی ویورشپ دیکھے آسمان سے زمین پر آ گئی ہے، لیکن یہ پھر بھی باز نہیں آتے، کیونکہ ہڈی لگی ہے، وہ ہڈی نہیں جان چھوڑتی۔ اصل مسئلہ یہ ہے ان کا۔ لیکن یہ سب کچھ ریکارڈ پر ہے، یہ سب کچھ ریکارڈ پر ہے کہ جمائمہ خان نے رسیدیں بھیجی، لیکن اب یہ آ کر یہ پروپیگنڈا شروع کر دیا ہے کہ جی باجوہ صاحب نے بچایا۔ اگر باجوہ صاحب نے یہ بچایا ہے تو پھر بھی باجوہ صاحب پھنستے ہیں۔ انہوں نے کیسے مداخلت کر کے عمران خان کو بچایا جب ان کے پاس رسیدیں نہیں تھی؟ تو وہ کیسے بچا سکتے ہیں جب پاکستان کے آئین اور قانون میں چیزیں مکمل نہیں ہیں؟ تو کیسے؟ ایسے ہی جیسے عمران خان کو بے گناہ کیسز میں پھنسایا گیا۔ تو یہ ہر حوالے سے اپنا جرم قبول کر رہے ہیں، لیکن دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں ان کے گرد ایسے گھیرا تنگ ہوتا ہے۔ میں آپ کو یہ بتا دوں بات، یہاں پر ایک خوفناک احتساب ہوگا، یہ عوام کرے گی احتساب، یہ بہت عنقریب جلد ہے۔ اور آپ دیکھ لیں دوسری جانب مسلم لیگ نون کے ہمیں یہ ٹریبونل پر اعتراض ہے، ہمیں اس ٹریبونل پر اعتراض ہے، ہمیں ریٹائرڈ جج لگائے جائیں۔ ریٹائرڈ جج اس لیے لگائے جائیں تاکہ ان کی، چونکہ ریٹائرڈ جج جو ہوتا ہے اس کو آپ دوبارہ مراد دیں گے، ظاہر حکومت لگائے گی تو اس نے تو حکومت کی بات کرنی ہے، تو سٹنگ ججز سے یہ گھبرا رہے ہیں کیونکہ فارم 45 جو ہیں ان کے پاس ہے ہی نہیں، جو ہیں وہ باقیوں کے ساتھ میچ نہیں کرتے، اس لیے ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ سیٹیں ہاتھ سے چلی جائیں گی، اس لیے یہ وہ کہتے ہیں نا کسیانی بلی کھمبا نوچے، تو یہ وہ والا صاحب کر رہے ہیں۔ اور دوسری جانب آپ دیکھ لیں عمران خان نے EVM مشین اسی لیے لگائی تھی تاکہ یہ اعتراضات ہی ختم ہو جائیں۔ آپ دیکھیں ہندوستان میں تقریباً 43 کروڑ ووٹروں نے EVM کے ذریعے ووٹ دیا، کہیں بھی EVM کی شکایت سامنے نہیں آئی، مگر ہمارے الیکشن کمیشن نے کیا کہا جی EVM پر اعتراض کیا تھا، کوئی ایلفی ڈال گیا تو پھر کیا کریں گے، نیٹ نہ چلا تو پھر کیا کریں گے، فلاں ہو گیا تو کیا کریں گے۔ تو جو اب آپ نے الیکشن کرایا ہے، جو پوری دنیا تھو تھو کر رہی ہے ہم پر، جو ہر چیز پر ہماری اعتراض اٹھا رہی ہے، پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے، اس پر کوئی نہیں ہے، کوئی الیکشن کمیشن کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ چیف جسٹس صاحب یہ فرما دیتے ہیں جی وہ آئینی ادارہ ہے۔ بھائی آئینی ادارہ ہے تو قانون سے اوپر ہے، آئینی ادارے نے اپنے دائرے میں رہ کر کام کرنا ہوتا ہے۔ یہ کون بتائے گا ہماری عدالتوں کو؟ یہ کیسے چیف جسٹس صاحب کو بتایا جا سکتا ہے کہ آئینی ادارے کی بھی حدود ہیں، ہر ادارے کی اپنی حدود ہے، وہ اس سے تجاوز نہیں کر سکتا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ چیف الیکشن کمیشن جو چاہے وہ کرتا چلا جائے، الیکشن کمیشن جیسے مرضی چاہے فیصلے کرتا چلا جائے، آئین اور قانون کے چاہے خلاف ہو، جیسے انہوں نے مخصوص رشتوں کا کیا۔ مخصوص رشتوں میں یہ کہیں آئین میں نہیں لکھا کہ آئین کہتے ہیں، یہ کہیں آئین میں نہیں لکھا کہ کسی اور کو رشتیں دی جائیں۔
آئین میں صرف یہ بات واضح ہے کہ جتنی سیٹیں آپ نے لی ہیں اس تناسب سے جیتنے والی جماعت کو نشستیں دی جائیں. یہ آپ کے الیکشن کمیشن نے کر کے دکھایا اور ہماری عدالت میں چیف جسٹس صاحب اسے ڈیفینڈ کر رہے ہیں. مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کیسا آئینی ادارہ ہے جس کا اختیار اتنا وسیع ہے کہ پاکستان کے آئین اور قانون اور ہر چیز سے بالا تر ہے. کیونکہ ان کو بچانا ہے, کیونکہ انہوں نے سہولت کاری کی ہے موجودہ حکومت کی, یہ پی ڈی ایم پارٹ 2 کی, تو یہ وہ سارا کچھ ہے. لیکن آپ دیکھ رہے گرفتاریوں کے بھی ایک فہرست, یہ ایک ہلا بولیں گے, لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں چراغ جب بجھنے لگتا ہے تو وہ آخر میں روشن ہوتا ہے. یہ پھڑپھڑاہٹ آخری آپ دیکھ لیں, یہ پھڑپھڑاہٹ کے ساتھ یہ چراغ دھڑم کر کے ختم ہو جائے گا, اس کی روشنی ختم ہو جائے گی, تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کا اچھا دور شروع ہوگا. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.